کہتے ہیں کہ آپ پہ پریشر ہے کہ ایم کیو ایم کا برانڈ ابینڈن کر دیں. دیکھیں نہیں, میرے سامنے تو ایسی کوئی چیز نہیں آئی ہے, کوئی چیز نہیں. آپ کو میں 5 تاریخ کو دکھا دوں گا. اچھا, کہ برانڈ ہمارا جو ٹیم ورک ہے تو وٹ یو ہیو ٹو ڈو, کیا ہے 5 تاریخ کو ایم کیو ایم ری لانچ ہو رہی ہے؟ نہیں, ری لانچ نہیں ہو رہی, ہم جو ریلوڈ ہو رہی, ایک جو ہم آئی ڈونٹ تھنک دیٹ لائک پروٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں ایک ایشو پہ, وہ دکھا دے گا آپ کو. اس میں جو ہمارے ساتھ لوگ آئیں گے, جو موٹیویشن ڈالا کیا ہے ہم نے لوگوں میں, کہ لوگوں میں ابھی بھی آپ ہی مقبول ہیں, یعنی پی ایس پی کے ملین مین مارچ سے زیادہ لوگ ہوں گے آپ کے خیال سے؟ اور وہ تو رہنے دینا, چھوڑیں اس بات کو, تو دوسری بات کریں پلیز, میرے کو تو عجیب سا لگتا ہے. نہیں, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ واقعی میں جلسہ ایک بہت اسٹرانگ میسج دے سکتا ہے. اتنے لوگ تو میرے پاس کاؤنسل میں, میرے اپنے سارے ذمہ دار جب, لیکن سب آپ کے ساتھ بھی ہیں. دکھا دیا تھا اس دن, اچھا, جو اجلاس میں آپ نے دیکھا نہیں, ویلکم, میرے خیال میں 175 لوگ موجود تھے, اور ابھی باقی لوگ لیٹ آئے تھے, ورنہ وہ بھی جوائن کر جاتے. لیٹ جو آئے تھے وہ میرے آفس آ گئے تھے.